معراج کرنے خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اس مکہ کو سہاری ذات دتنی مگر تسلی شو ہو گئے بس ہوے سے کوئی مت حقیقت کیا کیا رسول اللہ تو گل سفر شروع شام اس پر چبیت عمر مومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی حضرت موت الموت علیہ الصلات والسلام یہ ہم شس اجازت طلب کر جبریل آو علیہ الصلات والسلام یہ ہم شم موت الموت علیہ السلام اجازت طلب کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورچہ اک مسئلہ تجربہ گچھن روح مبارک نزی قبض کرنے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا ہر سی تراؤ ان پت انسات ان یہ مسئلہ کو دبنس اے جبریل کہ ہجمائی نتی جس کا حض روح مبارک کیا جہل یا رسول اللہ صلی اللہ امتی ایان بارحج محمد یا نبی صلی اللہ ای جبریل گرمان ربس بلان تیتس کالس روح مبارک دمین صلی اللہ علیہ وسلم یتس کالس مطلب اکس اکس امتی اس خدا اس امائی بارحال گچان چو جبریل دبنس ویلی بروت کرنے امتی تو اچو مولانا انور کی جائی مانا ربن کیا ہمم نستائی کیا مولانا انور شبیانی رحمت اللہ وجس مبردن اي پیمبر تو چکن نوانی محض بامر یا رسول اللہ یہ حض کو واد چھنے اس امت اس کرے مبردن اي پیمبر تو چکن نوانی زور تو یوں یمو استانت اللہ تعالیٰ سن دین اللہ تعالیٰ سن مقدس کتاب بنفس نفیس واتن چونکہ میں چھن کان تقریر کروں الحمدللہ تو بوزو صبح دہی بج پہ ونیو تامت بڑا علمی ماحول اس آز یت مرکزی مسجد اندر تو تہ بوزو الحمدللہ کہ قرآن مجید کی علوم قرآن مجید کی عظمت تو تر ست ست گئی ونی اخ بہس مس واز پرن البتہ اخ چیز کور میں استاد محترم ڈاکٹر طارق احمد بٹ حفظہ اللہ امون ذکر درود بہ کر مختصر درودس پہ کات کیا واز بوزو ایک پہ واریہ آج سے رمضان یہ شہر القرآن یت اندر فرمومت نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم فرمود یہ رمضان گڈنچ رات تک مز کیا آسان جنت کے درواز یل تراوان پروردگار جہنم کے درواز بند کران پروردگار ام پت ناد دنو ناد دیوان یا باغ یل خیر اکبر اے کہن رتن خیر چھانن والی ون کر زیادہ زیادہ خیر چکان ویا باغ یل شر اکثر اے شر کرن والا ونیا ایز باز ونیا ایز باز یہی تعلیم کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموک من قام رمضان ایمان و احتسابا غفر له
له ما تقدم من ذنبه وما تأخر أمسي نبي ذات صلى الله عليه وسلم میون محترم طارق صاحب میون استاد یم فرمان درود فرض پر ناو کیا فضیلت دت درود رسول نازنین قرآن ان الله ملائکته یصلون علی النبی رب سند ملک تو رب چھپان درود سوزان بر ذات مقدس محمد رسول اللہ صلى الله عليه وسلم تيجي وانا من نقول دبان فزيلة دت درودا رسول نازنين يدالا صبح شام سوزنا مبارك امتك شبام كازي يمساتن مهراج كرني خود محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا اسمك كون كو سكها ازادت ميت مگر تسلی شو رب دیو بس هاوئی سے کائنات حقیقت کیا چیا رسول الله صلى الله عليه وسلم ییلی سفر گو شروع وفاتک وفاتک گو سفر شروع شاندس پر چه بیت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی اور آو حضرت ملک الموت علیہ الصلات والسلام یوہی حرش سب اجازت طلب کرن جبريل آو عليه الصلاة والسلام يهرشو ملك ملك الموت عليه السلام اجازت طلب کران يا رسول الله صلى الله عليه وسلم غرچو آخ مسئلہ تجد گچن روح مبارک حضی قبض کرنے يا رسول الله صلى الله عليه وسلم دنیا حضی تراؤن ان پت انساتن یہ مسئلہ گو دبلس اے جبریل کہ دمائی نتی تس کالس بروح مبارک کیا جہاز یا رسول اللہ صلی اللہ امتی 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 ایال بارہت محمد عربی صلی اللہ اے جبریل گوڑمان ربس بنا تیتس کالس روح مبارک دمائن صلی اللہ علیہ وسلم یتس کالس نبا اکس اکس امتی اس خدا اس ہمائی بارحال گچان چو جبریل دبنا سویلی بروٹ کرنے امتی توب اچو مولانا انور کی جائی وانا ربن کیا ہم نستائی تھی مولانا انور شپیانی رحمت اللہ پانچو سمبر گم ای پیمبر تو چھک نیونی محض بامر یا رسول اللہ یہ حض گو واد چینس امت اس کرے مبردم ای پیمبر تو چھک نیونی تبین زور تو میراج کور پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شریف پیٹھ تا مسجد تا فلسطین مگر ربن چھن کل جائی قرآن اس میں ذکر کرنت مکوک تجاو سبحان اللذی اسرا بی عبدہی لیلا من المسجد الحرام الیل تیمے زمنن آکھ کہتے ہیں ربن چھن پولٹیکل حدود تسلیم کرنت قرآن اس میں
نقشو مراجوك سفر يشو مكبت فلسطين مشون عاد بحث اسمز مگر يمسان دن من خيط تاكتيا بحث دو تشو مولي منا ربن دبنس يهز بو تسيد واد مگر مغفرت كنس كاري نهشكا امتي واتي چولي اگر حس چون کا امتی منش آو مگر تمس کیا گچی آسون سمشری آس نئی در شرک مگرور اگر نتی شرک چلانت اس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکیا کرس ببخشس گناہن کرن مغفور مرحوم یہ گو واد اگر حض شاہ شاہ آئیسس ووتموت حیتس پر ام پت کری توب بحث کرائی تنیز بنہن پروردگار یا جماعت اس تکر حض بنہن مغفرت سانن والدین ان تکر بنہن مغفرت سانن احباب و اقارب ان تکر بنہن مغفرت مر قرآن مجید یہ بوزو تو ہے کہتا عظمت چا رب العالمین ان قرآن مجید از دتمت خصوصا یک ماہ رمضان اس اندر کیا قرآن مجید چھو چھو اچھو امام احمد بن حنبل ونان اصول السنہ اس اندر القرآن کلام اللہ وليس بمخلوق چھو رب سن کلام چو صفت اللہ تعالیٰ سو چو اہل سنت والجماعت کیوں عقید و مزاق عقید سکو قرآن اس پر ایمان یم ساتن اس قرآن مجید وشو الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب خدا للمتقین قرآن مجید سنیو یتما رمضان اندر شو تو اکثر اک آیت بوزان یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تقوا نماز اشا بدلی عبادت توحید اشا اعتقادی عبادت روزہ کو اس عبادت روز سے نفسی عبادت ام سے چون سے پانو نفس کنٹرول اس مزرا کا ساتن سے سمک ہی من روز نماز پرک اجل دکنے اللہ تعالی روز متعلق ونے السوم لی وانا اجزی بھی روز سے نائے خطر تھا انسان سے کیا پتا چاک نیس اسو انسانس اپیل کران یہی قرآن مجید نہ کرم یت مز یہ قرآن مجید یت سیام اس سیام رمضان بہو رتوں من سن کوئی رت بنا حکمت قرآن مجید الا رمضان لہذا یت رمضان اس مز یس از بزم توحید آئے دیس اوقاف کرسٹن یہ مشن تو یہ تحریک چلو نہ صرف آز کہ قرآن سے جوڑو رش بسو سکت بار بار ونا آز بون سے چور وری یہ بازر مسجد مزرس کانفرنس میں استاد محترمن تیز تو یہ کات وری کہ یہ جماعت چھو من حجی یہ جماعت چھو دستوری کہ فہمنا مقید بفہم السلف ات گھن تر تن یہ پہ شیخ الاسلام ابو العباس احمد بن عبد الحلیم بن عبد السلام قبل از الحرانی سمت دنشیار معروف امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ شہد اکھڑ سکت اکھڑ اس مز وفات یہ عید میں محترم ڈاکٹر سہیل احمد شوقین صاحب حفظ اللہ بیان کران کہ علامہ ابن تیمیہ کس شخصیت قرآن ذریعہ یلی علامہ ابن تیمیہ سنی وقت یہ معتزلی آئے امس تو فوس روب دی علیم بند دی علیم اگر وینکنو مہیو کام علم شخص آئیسی کودا بحث کریم ہوں سکتے
علامہ ابن تیمیہ چھ ونان یم درائی لکتے گناہ مز بڑیس گناہ مز پیئی پھر امی المطر و قامت تحت المیزان ادنی دلیل آیت اللہ علا ادنی المطر تا پاگلو یت کائنات اس گشنا کا بنا من ہوا تیا اس اسی دائین کر رہے سیل سبن یہی نصیت کی درد بری گشا اسی علامہ ابن تیمیہ سن مختی سن شرم یہ تو ڈاکٹر صاحب نرم میں تصیہ کرنے ہاتھ غلطی گھر علامہ ابن تیمیہ سن وقت آئے شرم امس ایسا لوک علامہ ابن تیمیہ سن اے ٹھیک ہے دعوتی تگائی دی ہے سشوک دعوت اس مز کمزور تشی گروٹ گئی ام شرم ام چاہ سان شراب جوان علامہ ابن تیمیہ سن لگا کچھ اس پانی دعوت تھے جی وقت واٹی من کرے اللہ تعالی ہدایت یہ رب اس تو شراب حرام کرن تم کو نہ ایک ٹائم باجس من دعوت ہے ایک مسے تھا بیس شراب امام نے منا تھے اس کا شنو تعلق ہے سے تھا بیس کرو تو نے موس پھڑائی من شراب مت مار دو تو مطلب زبردست عذاب کو یہ من یہ لیے من ہے سوال نہیں من شراب اکی اکی چھ من چھانا یہ کیا مورس خالی من بال مار دی اللہ میں ابن تیمیہ صاحب ہوتی من رحمت اللہ علیہ سیم میں چھو دعوت جیری رب اس تیم شراب اس حرام کرن تیم کرن ون ٹائم تیم من اتنے چھو بڑی نہ تیلی حکم موت اتنے در چھو نفع دیتا نقصہ مگر نقصان چھو زیادہ ہی پہا تری امون نے سیلی نماز اسو پران شراب کی ساتھ اسم سے سیلی نماز پران سوری مدو پتہ دیارے شراب چھوائی حرام یہ چھو دعوت اصول لہذا اللہ تعالیٰ اس من رو یہ کانفرنس یہ سنس اللہ تعالیٰ بے کرن اللہ تعالیٰ اس من رو اے سان رب یہ صبح پہلے وہ نکتامت یہ پرنا آو اللہ تعالیٰ اس من رو رب آتی کر پائیں دربار قبول پردگارہ مغانشی سنس حال اس پر کر رہا سنس آہو آیال اس پر کر رہا پردگارہ یہ نیت مسجد شریف اس کلم قدم سخن دنہ میں چھ معاملت کرن پردگارہ تین گھر کر آباد تین خان کر آباد پردگارہ مغانشی سون سیام کر قبول سون قیام کر قبول پردگارہ مغانشی یہ تین یعنی روٹی سانن گنہ نافو سانن گنہ نافو سانن گنہ نافو وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین